बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज के इस लेक्चर में हम उर्दू इंटरमीडिएट साल अव्वल नज़म नंबर 5 मुस्तक़बिल की झलक के शेर नंबर 3 और शेर नंबर 4 की तशरीह समझने की कोशिश करेंगे। आइए बिला ताख़ीर लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, शेर नंबर 3 मुलाहिज़ा कीजिए। इन कवाकिब के इवज़ होंगे नए अंजुम तुलू, उन दिनों रख्शंदतर फिर आसमां हो जाएगा। मुश्किल अल्फाज के मानी देखिए। कवाकिब ये कौकब की जमा है जिसका मानी है सैयारे, और इवज़ इसका मतलब है बदले में। अंजुम नजम की जमा है जिसका मानी है सितारे, और रख्शंदा तर का मानी है चमकदार। इस शेर का मफ़हूम कुछ इस तरह होगा कि इन सैयारों के बदले में नए सितारे तुलू होंगे, उन दिनों आसमान पहले से ज्यादा चमकदार दिखाई देगा। आइए अब तशरीह तलब निकात पर बात करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप वो पैराग्राफ लिखेंगे जो कि शेर नंबर 1 और शेर नंबर 2 की तशरीह से पहले गुज़श्ता वीडियो में आपको लिखवाया गया था। कोई भी शेर इस नज़म में से तशरीह के लिए पूछा जाए, आप वो पैराग्राफ सबसे पहले तशरीह के अंदर लिखेंगे ताकि आपकी तशरीह जानदार हो जाए, ताकि आपकी तशरीह बेहतर हो जाए और थोड़ी सी लंबी हो जाए। उसके बाद आप इन पॉइंट्स को हाईलाइट करेंगे जो कि आगे आ रहे हैं। सबसे पहले आपने ये बताना है कि कवाकिब और अंजुम में फ़र्क क्या है। जैसा कि आप अल्फाज मानी में देख चुके हैं कि कवाकिब कौकब की जमा है जिसका मानी है सैयारा, और अंजुम नजम की जमा है जिसका मानी है सितारा। और आप जानते हैं कि सैयारे की अपनी रोशनी नहीं होती जबकि सितारे की अपनी रोशनी होती है। आप यूं समझिए, जमीन एक सैयारा है जिसकी अपनी कोई रोशनी नहीं है, जबकि सूरज एक सितारा है जिसकी अपनी रोशनी है, वो जमीन को रोशन करता है। इसी तरह चांद एक सैयारा है जिसकी अपनी कोई रोशनी नहीं, जो कि सूरज से रोशनी लेकर चमक जाहिर करता है। तो ये कवाकिब और अंजुम के अंदर एक बुनियादी फर्क है। अब लफ्ज अंजुम का इस्तेमाल यहाँ पर क्यों किया गया है? डियर स्टूडेंट्स, बहुत से शुआरा ने अपनी शायरी के अंदर नौजवानों के लिए लफ्ज अंजुम यानी सितारों का इस्तेमाल किया है। जैसा कि आप जानते हैं, पुराने ज़माने में लोग सितारों की मदद से, सितारों की रोशनी की मदद से ना सिर्फ रास्ता मालूम करते थे बल्कि अपनी मंजिल मकसूद तक भी पहुंच जाते थे। तो यूं गुज़श्ता ज़मानों के अंदर सितारे लोगों को भटकने से बचा लेते थे, लोगों को अपनी मंजिल तक पहुंचा देते थे। तो शायर ने या बेशुमार उर्दू शुआरा ने, यहाँ तक कि अल्लामा इकबाल ने भी नौजवानों के लिए सितारे या अंजुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। जैसे कि आप 10th क्लास में एक नज़म पढ़ चुके हैं, फातिमा बिनत अब्दुल्ला। उसमें भी आखिरी अशार के अंदर अल्लामा इकबाल ने कुछ यूँ बयान किया है। ताज़ा अंजुम का फ़िज़ाए आसमां में है ज़ुहूर, दीदाए इंसान से नामहरम है जिनकी मौजे नूर, जिनकी ताबानी में अंदाज़े कौन भी नौ भी है, और तेरे को कबे तकदीर का परतव भी है। तो वहाँ पर भी शायर ने, अल्लामा इकबाल ने अंजुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तो उर्दू अदब के अंदर बहुत से शुआरा ने नौजवानों के लिए अंजुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, यानी सितारे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। सितारा अपनी रोशनी से दूसरों को रास्ता फराहम करता है। सितारा अपनी रोशनी के ज़रिए, अपनी चमक के ज़रिए लोगों को अपनी मंजिल तक पहुँचने में मदद देता है। तो यहाँ पर भी मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का यही मौक़िफ़ है कि इन कवाकिब के इवज़ होंगे नए अंजुम तुलू। अब जो लोग कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं, जो उम्मत मुस्लिमा ज़वाल का शिकार है, पूरी उम्मत मुस्लिमा, जैसा कि हम गुज़श्ता अशार में और उस पैराग्राफ में हम पढ़ चुके हैं कि ओवरऑल इस नज़म के दौर में पूरी उम्मत मुस्लिमा ज़वाल का शिकार थी। बहुत से मुसलमानों के खून की नदियाँ बहाई जा रही थी। तो शायर कहते हैं कि तुम तंग दिल ना हो, क्योंकि ये सैयारे डूबेंगे यानी मुसलमान कुर्बानियाँ देंगे तो नए सितारे तुलू होंगे। जैसे कि अल्लामा इकबाल का एक शेर है कि अगर उस्मानियों पर कोहे गम टूटा तो क्या गम है कि खूने 100,000 अंजुम से होती है सहर पैदा। यानी अगर उम्मत मुस्लिमा ज़वाल का शिकार है, उस्मानियों पर यानी तुर्कों के ऊपर कोहे गम टूट गया, गम के पहाड़ टूट गए हैं, तो इसमें कोई गम की बात नहीं है। कुदरत का एक कानून है कि बहुत सारे सितारे डूबते हैं तो फिर रोशन सुबह तुलू होती है। यानी हर तंगी के बाद आसानी है। इन्नमा मअल उसरि युस्रा, हर तंगी के बाद आसानी है। ये अल्लाह ताला का कानून है, कुरान मजीद के अंदर बयान किया जा चुका है। लिहाजा शायर का मौक़िफ़ है
کہ جب نئی دنیا پیدا ہوگی، نیا وطن ہم حاصل کر لیں گے، تو ایک ایک نوجوان اس قابل ہوگا کہ وہ آنے والی نسلوں کی رہنمائی کرے گا اور ان کو اپنی منزل کا راستہ بتانے کے قابل ہو جائے گا۔ اور پھر دوسرا مصرع ملاحظہ کیجئے، ان دنوں رخشندہ تر پھر آسماں ہو جائے گا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، رخشندہ تر، یہاں پر رخشندہ تر یہ ایک کمپیریٹیو ڈگری ہے، یعنی پہلے سے زیادہ چمکدار ہو جائے گا۔ یعنی امت مسلمہ ابھی بھی پوری طرح زوال کا شکار نہیں ہوئی، ابھی بھی اس کے اندر روشنی باقی ہے، لیکن جب نئی دنیا یا نیا وطن ہم حاصل کر لیں گے تو پھر وہ جو دنیا ہوگی، وہ دنیا، اس کا آسمان پہلے سے بھی زیادہ روشن ہوگا۔ یعنی آج بھی قابل لوگ موجود ہیں، لیکن جب نئی دنیا کے اندر سب لوگ آزادی سے اپنا کام کریں گے، ابھی تو غلام ہیں، بہت سے لوگوں کی صلاحیتیں دبی رہ جاتی ہیں، لیکن جب نیا وطن ہم حاصل کر لیں گے، ایک آزاد فضا ہوگی، تو وہاں پر جو نوجوان پیدا ہوں گے وہ اس قابل ہوں گے آنے والی نسلوں کی رہنمائی کر سکیں، ان کے لیے پھر آسمان بھی پہلے سے زیادہ روشن ہو جائے گا۔ یعنی پہلے سے زیادہ باصلاحیت لوگ ہماری امت مسلمہ کے اندر شامل ہو جائیں گے۔ آئیے اب شعر نمبر 4 کی طرف بڑھتے ہیں۔ پھر نئے محمود ہوں گے حامی دین متین، بچہ بچہ غیرت الف ارسلاں ہو جائے گا۔ مشکل الفاظ کے معنی دیکھ لیجئے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، محمود، یہ محمود غزنوی کی طرف اشارہ ہے۔ حامی کا مطلب ہے حمایت کرنے والا، مددگار، دین متین مضبوط دین، غیرت الف ارسلان، الف ارسلان کی غیرت۔ اس شعر کا مفہوم کچھ اس طرح ہوگا کہ وہ دن ضرور آئے گا جب دین اسلام کی حمایت میں نئے محمود غزنوی پیدا ہوں گے اور بچہ بچہ مشہور سلجوق حکمران الف ارسلان کے غیرت کا مظاہرہ کرے گا۔ آئیے اب تشریح طلب نکات پر بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ وہ پیراگراف لکھیں گے جو گزشتہ ویڈیو کے آغاز میں آپ کو لکھوایا جا چکا ہے۔ اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ، سب سے پہلے آپ نے یہ تشریح کے اندر لکھنا ہے کہ اس شعر کے اندر تلمیح کا استعمال ہوا ہے۔ جس شعر میں بھی تلمیح کا استعمال ہو اس کی تشریح کرنا نہایت آسان ہو جاتا ہے۔ اس شعر کے اندر 2 تلمیحات استعمال ہوئی ہیں، نمبر 1 محمود غزنوی، محمود، اور نمبر 2 الف ارسلاں۔ جو اسٹوڈنٹس، تلمیح کا مطلب کیا ہے؟ تلمیح کا لفظی مطلب تو ہے اشارہ کرنا، لیکن شاعری کے اندر تلمیح کسے کہتے ہیں؟ شعر کے اندر کسی آیت، کسی حدیث مبارکہ، کسی مشہور واقعہ یا کسی مشہور کہانی یا شخصیت کی طرف چند الفاظ میں اشارہ کر دینے کو تلمیح کہا جاتا ہے۔ تو لہٰذا جب تلمیح کو کھول کر بیان کیا جاتا ہے تو تشریح آٹومیٹیکلی خود بخود ہو جاتی ہے۔ تو اب تلمیح اس کے اندر کیا ہے؟ محمود غزنوی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، محمود غزنوی وہ ہے جس نے بر صغیر کے اوپر حملے کر کے بر صغیر کو ہندو رسم و رواج سے پاک کیا، یہاں پر دوبارہ مسلم سلطنت کو قائم کیا۔ شکل و صورت سے تو محمود غزنوی کچھ خاص خوبصورت نہیں تھے، اور انہوں نے پوری سلطنت کے اندر یہ حکم نافذ کر دیا تھا کہ جہاں جہاں سے میں نے گزرنا ہے، جہاں میں نے سٹے کرنا ہے، وہاں کوئی بھی میرر، کوئی بھی شیشہ، کوئی بھی آئینہ نہیں ہونا چاہیے جس سے مجھے اپنی شکل نظر آئے اور مجھے غصہ آ جائے۔ تو ان کے غلام ایاز نے ان کو مشورہ دیا کہ اگر آپ صورت سے بدصورت ہیں تو آپ اپنی سیرت سے نیک سیرت ہو کر دنیا کو فتح کریں۔ تو پھر محمود غزنوی نے ایسا عدل و انصاف قائم کیا کہ دنیا دیکھتی رہ گئی۔ تو یہاں پر انہی کی طرف اشارہ ہے کہ اس نئی دنیا کے اندر جو ہم نیا وطن حاصل کریں گے، ایک ایک بچہ محمود غزنوی کا مظاہرہ کرے گا جو علم پرور ہوگا۔ محمود غزنوی بہت زیادہ علم پرور تھے۔ محمود غزنوی کے دور میں علم و ادب کو بہت زیادہ ترقی ہوئی، مختلف علوم اور فنون کا دوسری زبانوں کے اندر ترجمہ کیا گیا۔ تو یہاں پر بھی شاعر کا یہی موقف ہے کہ آنے والے دور کے اندر ایک نہیں سینکڑوں محمود غزنوی پیدا ہوں گے جو علم پرور ہوں گے، جو علم کو پروان چڑھائیں گے اور دین متین کو، دین اسلام کو مزید مضبوط کر دیں گے کہ کوئی بھی اس کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ پائے گا۔ اور دوسرا مصرع دیکھیے، بچہ بچہ غیرت الف ارسلاں ہو جائے گا۔ تو اس کے اندر یہ الف ارسلان کی ایک تلمیح ہے۔ الف ارسلان ایک سلجوقی حکمران تھے جنہوں نے بازنطینیوں یا رومیوں کے خلاف، جو کہ عیسائی تھے، ان کے خلاف جنگیں لڑیں اور اپنی سلطنت کو وسیع کیا۔ تو آپ اگر اس پس منظر میں دیکھیں تو بر صغیر کے اندر بھی تو عیسائیوں کا ہی قبضہ تھا،
تو یہاں پر بھی شاعر یہی خوشخبری سنا رہے ہیں کہ وہ وقت آئے گا جب اسی قوم کے اندر سے الپ ارسلان پیدا ہوں گے، جس طرح اس الپ ارسلان نے عیسائیوں کو مار بگایا تھا اور اپنی سلطنت کو وسیع کر دیا تھا، ہم بھی، ہمارے آنے والی نسلیں بھی ان عیسائیوں کو مار بھگائیں گی اور اپنی سلطنت کو اگر وسیع نہیں بھی کریں گی تو ایک آزاد مملکت قائم کرنے میں ضرور کامیاب ہو جائیں گی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے اس لیکچر میں ہم نے نظم مستقبل کی جھلک کے شعر نمبر 3 اور 4 کی تشریح سمجھی۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم باقی اشعار کی طرف بڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔